बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में 2 से 3 मौज़ूआत अलहदा करके डिस्कस करेंगे, इसलिए क्योंकि दोनों तीनों मौज़ूआत अगर बहस के तमाम के तमाम भंवर के अंदर फंस गए या पसे पुश चले गए तो मामला कोई भी आवाम के सामने नहीं आ सकेगा। आज जो 3 मौज़ूआत के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है वो तमाम की तमाम सियासी हैं, ऑपोजिशन और हुकूमत से रिलेटेड है। लेकिन हुकूमत सिर्फ वफाकी हुकूमत नहीं बल्कि मुख्तलिफ सूबों की हुकूमत भी। और सूबों की बात कर रहे हैं तो सबसे बड़े सूबे इलाके के लिहाज से और आबादी के लिहाज से पाकिस्तान के सबसे छोटे सूबे के हवाले से बात करेंगे। बलोचिस्तान आजकल महवर सियासत बना हुआ है और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जिसमें पाकिस्तान की अपोजिशन की छोटी बड़ी जमातें शमूल हैं, वो अपनी जलसों का आगाज ही बलोचिस्तान के शहर कोयटा से करना चाहती हैं। अब करने को तो किया जा सकता है, सियासी जलसे करने की ममानियत किसी पर नहीं है, लेकिन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो रेजोल्यूशन था उसके अंदर बलोच अवाम की आवाज़ उठाने के हवाले से बात की गई थी। मेरा सवाल यह है कि माजी के अंदर यही गवर्नमेंट्स बनाती रहीं, यही जमातें हुकूमतों में आती रहीं और उस टाइम पर आवाज़ बुलंद करने की बात किधर थी? मौलाना फजलुर रहमान जो कि अपना बहुत बड़ा स्टेक करार देते हैं बलोचिस्तान के अंदर, वो उस टाइम पर किधर थे? PMLN जिनकी माजी की हुकूमत रही, इससे पहले दौर की हुकूमत रही और 2 CMs तब्दील हुए, वो किधर थे? पीपल्स पार्टी जिसके बारे में कहा जाता है कि बलूचिस्तान की जोड़ तोड़ के अंदर अभी माजी करीब के अंदर बड़ा मुतहर्रिक रही, वो किधर थी उस टाइम पर? लेकिन ये तमाम के तमाम जमा हो गए हैं, इससे कोई फायदा हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, इस हवाले से बात करेंगे अपने पहले टॉपिक में, जिस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ सेनेटर अनवारुल हक काकड़ मौजूद होंगे। बलोचिस्तान से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अपने दूसरे मौजू की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे हुकूमत क्या कर रही है। आज इस्लामाबाद में एक एहतजाज हुआ, सरकारी मुलाजमीन ने एहतजाज किया अपनी तनख्वाहों के बढ़ोतरी के लिए। इसके साथ साथ अपोजिशन से निबत आजमा होने के लिए इनका लाहे अमल क्या है और जो अपोजिशन कह रही है कि तिलमिला उठे हैं हुकूमत वाले, क्या उसमें कोई सदाकत है या नहीं? आज कुछ काबीना की मुलाकातों में भी अहम फैसले हुए हैं, उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ अहमद जवाद साहब मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सेंट्रल सेक्रेटरी ऑफ इंफॉर्मेशन ऑफ PTI। बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा तीसरे मौजू की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की स्ट्रैटेजी के हवाले से। आजकल सबसे ज्यादा जो कोई सियासी जमात अपोजिशन में मुतहरिक नजर आ रही है और बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे डायरेक्शन के साथ नजर आ रही है, खा वो डायरेक्शन मस्बत हो या मनफी, आप अपने हिसाब से इसका तज्जिया कर सकते हैं, वो जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किस सिमत में जाता हुआ देख रही है? क्या पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को इकट्ठा देख भी रही है या नहीं देख रही? जरदारी साहब ने भी कह दिया कि जी ख्वाजा आसिफ साहब ने किसी के कहने पर वो बयान दिया था, वो किसके कहने पर दिया था? ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो आज हम गुफ्तगू करेंगे। अता तारर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। थैंक यू सो मच अता साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आई नो यू बीन बिजी और अभी थोड़ी देर पहले आप मीटिंग से फारिग होकर आए हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मौजू की तरफ बढ़ेंगे। बलोचिस्तान एक ऐसा सूबा जो कि माजी में दहशतगर्दी के निशाने पर रहा। आज कुलभूषण यादव के केस के हवाले से मामला था, तो कुलभूषण यादव भी बलोचिस्तान से मिला और बलोचिस्तान में इंडियन इन्वॉल्वमेंट बड़ी वाज़े तौर पर हमारे सामने आई। ये सिर्फ सिक्योरिटी एजेंसीज तक नहीं बल्कि हमारे पास तो चलता फिरता सबूत है। इसी बलोचिस्तान के अंदर बड़ी कुर्बानियां देकर आज जिस कदर अमन आया है वो अमन हमने अचीव किया है। इस अमन को लाने में कई जाने सिविलियंस की, मिलिट्री की कुर्बान हुई, कई जो है वो लोग उन्होंने जाम शहादत नोश किया अपने मुल्क की बका के लिए। ये बलोचिस्तान अब महवर सियासत बनने लगा है और बलोच अवाम की आवाज़ बनने के दावेदार अपोजिशन इस सियासत में क्या बलोचिस्तान को तरजीह देंगे या अपनी सियासत को तरजीह देंगे? ये एक बहुत अहम सवाल है जिसके हवाले से हम बात करेंगे। सबसे पहले अनवारुल हक काकड़ साहब की तरफ ही चलते हैं। बहुत शुक्रिया काकड़ साहब फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट बलोचिस्तान में सियासी जलसे और जुलूस का आगाज बेसिकली उधर से करना चाह रही है। ऐसी सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि एक तो वो बलोचिस्तान में जलसा करने में इतने इंटरेस्टेड क्यों हैं? क्या इसकी वजह हो सकती है कोयटा बलोचिस्तान ही क्यों? और क्या ये जलसे जुलूस जो हैं वो एक जो सब्सटैंशियल नंबर है वो गेन कर सकेंगे? कुछ बलोचिस्तान गवर्नमेंट से लोग के स्पोक्स पर्सन ये कहते हैं कि जी इधर उधर से लोग ले आएंगे, बलोचिस्तान से लोग नहीं इकट्ठे कर सकेंगे ये सियासी जमातें। तो ये दोनों सवालों का जरा जवाब दे दीजिए। देखिए मौला, इस PDM की जो जमातें हैं इनको मजमूई तौर पर 2 करोड़ 20 लाख वोट इनके हक में इस्तेमाल। अगर कोई ये शख्स कहे कि इनके पास क्राउड पुल करने की स्ट्रेंथ नहीं होगी तो वो खुद को
अहमकों की जन्नत में रहने के मुतरादिफ है। मुझे इससे कोई इनकार नहीं है। इशू इम्पोर्टेंट ये नहीं है कि क्या लोगों को ये गैदर कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। हर दौर में उस वक्त की अपोजिशन कुछ ना कुछ लोगों को गैदर कर पाती है, ये भी कर पाएंगे। मसला ये है कि बलूचिस्तान जिस इंसर्जेंसी से, जिस कॉन्फ्लिक्ट जोन से पिछले 10-15 सालों से गुजरा, मैं बहसियत बलूचिस्तानी या शायद बलूचिस्तान के कुछ और लोग भी ये सवाल उठाने में अगवजाने होंगे कि क्या जब वहां पे लोगों का, मासूम लोगों का खून बहाया जा रहा था, कभी उसके लिए ये जमातें इकट्ठी हुई? कभी इस सवाल पे इन जमातों ने लोगों को मोबिलाइज किया कि हिंदुस्तान क्यों अपने टैक्स पेयर का पैसा जो है वो बलूचिस्तान के निहत्ते अवाम की खून रेजी पे लगा रहा है और उन प्रॉक्सीज को फाइनेंस कर रहा है, वहां पे दहशतगर्दी फैला रहे हैं? इस सवाल के लिए क्या सियासी जमातों को इकट्ठा नहीं होना चाहिए? नहीं हुआ है बदकिस्मती से। क्या बलूचिस्तान की जो पॉवर्टी है या बलूचिस्तान के जो गुनागो मसाइल अनएम्प्लॉयमेंट के हवाले से है, उसमें उन्होंने लोगों को यकजा किया हुआ है? इशू ये है कि जब भी इन बड़ी जमातों की लीडरशिप को, जब इनके फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट के हवाले से खुसूसी तौर पर इस वक्त PMLN की जो क़यादत है वो फंसी हुई नजर आ रही है, जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, उनको ये शेड और कलर दे देते हैं डेमोक्रेसी का, सिविलियन सुपरमेसी का। यही सिविलियन सुपरमेसी इनको अपने अदवार में कभी भी याद नहीं आती। जिन चीजों का हवाला आज की हुकूमत के गवर्नेंस के हवाले से देते हैं, क्या इनकी हुकूमतों में उस तरह के जो इन्वॉल्वमेंट थी सिक्योरिटी एजेंसीज की, क्या वो नहीं थी? उस वक्त तक वो कॉन्स्टिट्यूशनल थी, उस वक्त तक कायदे आजम के फरमूदात लोगों को याद नहीं आ रहे थे? क्या भूल गए लोग कि जलकियानी ने पूरे फेडरल गवर्नमेंट के सेक्रेटरीज को GHQ में बुला के उन्होंने एक मीटिंग कॉल की थी, और मैं समझता हूँ वो बिल्कुल दुरुस्त इसलिए थी कि उस वक्त की जो सिटिंग गवर्नमेंट थी वो इन लाइन थी और वो समझते थे कि इन के साथ कम्युनिकेट होना चाहिए। तो अगर आज की हुकूमत भी कि सिक्योरिटी की सिचुएशन को, सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में या नेशनल सिक्योरिटी के पैराडाइम चूंकि डिफाइन थोड़े से एक्सपैंड हो गए हैं, उसको अंडरस्टैंड करना जो है उसके लिए थोड़ी सी बाज़ औक़ात सिविलियन साइड पे दिक्कत होती है, उसको बयान करने के लिए आप बहुत ज्यादा इंटरेक्शन करते हैं। तो इसमें सिविलियन अथॉरिटी का कंप्रोमाइज करने का तस्वर कहाँ से आ रहा है? मैं समझता हूँ ये हुकूमत जो इस वक्त लीड कर रही है कॉन्स्टिट्यूशनली अपनी अपनी जगह पर तमाम इदारों से काम ले रही है, ये तो आइडियल सिचुएशन है जिसका हम इंतजार कर रहे थे कि पाकिस्तान में एक ऐसा गवर्नेंस स्ट्रक्चर आए जिसमें तमाम स्टेट के ऑर्गन्स वो सिंक्रोनाइज हो और उनको विजन और लीड जो है वो सिविलियन लीडरशिप दे और बाकी जितने ऑर्गन्स हैं वो उसको फॉलो करें और उसको एग्जीक्यूशन और उसके इम्प्लीमेंटेशन में बेहतर गवर्नेंस की तरफ लोगों को लेके जाएं। अच्छा काकर साहब, आप फरमा रहे हैं कि देखिए पहले क्यों नहीं आवाज बुलंद की, जब इतने सारे वाकयात और हादसात हो रहे थे बलूचिस्तान में तब क्यों नहीं आवाज बुलंद की, अब क्यों जब अमन तकरीबन प्रिवेल कर रहा है बलूचिस्तान के अंदर? लेकिन वो कहते हैं कि हम तो आवाज उठा रहे हैं बलोच अवाम की, हम तो उनकी महरूमियों की बात कर रहे हैं और पाकिस्तान के जितने बाकी शहरी हैं उसी तरीके से उनकी आवाज़ भी हम उठा रहे हैं, हम बाकी पाकिस्तान की आवाज़ भी उठा रहे हैं। इसमें बलूचिस्तान हुकूमत को इतना इज़्तिराब का शिकार नहीं हो जाना चाहिए। इसको आप किस तरीके से देखते हैं काकर साहब? क्या इस बात पर यकीन किया जा सकता है कि वाकई में अवाम की आवाज़ उठाना अपोजिशन का मकसद है और सोल पर्पस है? देखिए, एक पीसफुल प्रोटेस्ट जो है वो किसी भी डेमोक्रेसी में ऑपोजिशन का राइट है, ये ऑपोजिशन हो या कोई और ऑपोजिशन हो। यकीनन लोगों को इकट्ठा करने का राइट कॉन्स्टिट्यूशनल है, लोगों को असेंबल करने का राइट कॉन्स्टिट्यूशनल है, उसको कोई भी हुकूमत डिनाई नहीं कर सकती, ना मेरे ख्याल में मौजूदा हुकूमत डिनाई करेगी। इशू उस वक्त आता है जब राइट टू असेंबल को आप लेट से सेडेशन की तरफ ले जाते हैं, आप चले जाते हैं और आप ओपनली अपने रियासती इदारों के खिलाफ इंस्टिगेशन स्टार्ट करते हैं, इनिशिएट करते हैं, आप अदलिया के खिलाफ बयानबाजी करते हैं, आप फौज के खिलाफ बयानबाजी करते हैं। इन इदारों की प्रोटेक्शन फ्रॉम द असॉल्ट ऑफ नैरेटिव जो है वो भी गवर्नमेंट ऑफ द डे का फर्ज है, वो उनकी जिम्मेदारी में आता है कि वो अपने, चूंकि ये इदारे आपको
जवाब तो नहीं दे सकते ना फॉर्मली। ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है कि वो रैशनलाइज होकर उनके रिस्पॉन्सेस दें, उनके जवाबात दें, और अगर अनड्यू सेडेशन की तरफ लोगों को ले जा रहे हैं, आप लोगों को उकसा रहे हैं और उन इदारों के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बेसिकली रियासती स्ट्रक्चर पे हमलावर होना है। इसकी इजाजत कोई भी हुकूमत नहीं दे सकती, चाहे ये मौजूदा हुकूमत हो या इससे कबल कोई हुकूमत गुजरी हो, उन्होंने ये इजाजत दी हो, या कोई आने वाली वक्त की हुकूमत होगी वो इस बात की इजाजत देगी। अच्छा काकर साहब, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, हमने बलोचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल देखी है, बड़े बुरे दौर में भी देखी और अब अमन के दौर में भी देखी। ऐसी सिचुएशन में जब जलसे जुलूस सियासी एक्टिविटीज होंगी तो आपकी नज़र में ये सिक्योरिटी सिचुएशन को क्या इम्पैक्ट करेंगी, या आप समझते हैं कि पॉलिटिकल एक्टिविटी बलूचिस्तान की और सिक्योरिटी सिचुएशन को बेहतर करने में बैक ऑफ द ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे बलूचिस्तान के हवाले से, और बलूचिस्तान की सूरत हाल के बाद जरा वफाक की सूरत हाल की तरफ आते हैं। आज अभी जब मैं दफ्तर आ भी रही थी तब भी मेरे दफ्तर के बाहर, क्योंकि मेरा दफ्तर तकरीबन डी चौक पर ही है, वहाँ एक जम्मे गफ़ीर नज़र आया। पूछने पे पता चला कि जी ये तो वही वाले लोग हैं जो कि पार्लियामेंट के बाहर आज अपनी जो पेज थी उनकी बढ़ोतरी का डिमांड कर रहे थे। दूसरी तरफ 20 किलो के आटे की बोरी अब 1500 रुपये से तजावुज़ कर चुकी है। तीसरी तरफ ऑपोजिशन और सियासी हंगामा आरआई एक और चैलेंज पेश करती है इमरान खान साहब की हुकूमत को, और चौथी तरफ उनको पता ही नहीं होता कि उनके अपने पार्टी के लोग कर क्या रहे हैं। यानी वो एफआईआर जिसके अंदर 43 लोगों को नॉमिनेट किया ट्रीजन के केसेस में, उसके बारे में इमरान खान साहब को नहीं पता था। ये रात को पता चला जिस टाइम पे हमारा शो एयर हो रहा था कि जी इमरान खान साहब ने कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी तरफ से कोई बात नहीं है, मुझे तो पता भी नहीं है। तो इजहार बरहमी किया। ये तमाम की तमाम सूरत हाल आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस पॉइंट पर है, ये हम गुफ्तगू करेंगे। अहमद जवाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेंट्रल सेक्रेटरी फॉर इंफॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अहमद जवाद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अहमद जवाद साहब, सवाल मुश्किल हैं, मुझे मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़े मुश्किल भंवर में फंसी हुई है इस टाइम पर, लेकिन सबसे पहले तो ज़रा ये आपने भी जम्मे गफ़ीर देखा होगा आते हुए, दफ्तर आते हुए, सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाह बढ़ी नहीं है, वो सरापा एहतजाज हैं, अपोजिशन इस पे कैश करी है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं सिर्फ सरकारी मुलाजिमीन नहीं बल्कि पूरी आवाम इस टाइम पर रो रहे हैं, और बात कुछ हद तक दुरुस्त भी नज़र आती है क्योंकि आम अशिया खुर्दनोश की कीमतों के अंदर स्काई रॉकेटिंग इजाफा हुआ है। 20 किलो की आटे की बोरी 1500 रुपये से तजावुज़ कर गई है। एक आम आदमी जो कि कोरोना से भी नबरदाज़मा हो रहा है, जो कि मुश्किल माशी हालात से भी नबरदाज़मा हो रहा है, और जो कि महंगाई से भी नबरदाज़मा हो रहा है, वो क्या करे? अनीका, देखें, सरकारी मुलाजमीन के हवाले से जो आपने अभी ज़िक्र किया, ये बिल्कुल एक जमहूरी हक़ है। कोई भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी अगर वो महसूस करता है अपने राइट्स के हवाले से तो वो डिमांड कर सकता है, वो सड़कों पे भी आ सकता है, वो एहतजाज भी कर सकता है। तो इस पे तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन और उनके जो भी मुतालबात हैं, ज़ाहिर है जिस डिपार्टमेंट से जिससे उनका ताल्लुक़ होगा वो उनको कंसिडर करेंगे, और जो भी उस पे मेरिट पे उसके हो सकता है उसका सलूशन वो यकीनन वो रेलिवेंट मिनिस्ट्री जो है वो या डिपार्टमेंट जो है उसको देख लेगा। अब जहाँ तक महंगाई का ताल्लुक़ है, अगर मैं ये कहूँ कि महंगाई नहीं है तो ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि महंगाई है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। और इससे भी हम इनकार नहीं कर सकते कि जो इकनॉमिक इंडिकेटर्स जो हैं वो उनका अच्छा होना, स्टॉक एक्सचेंज का बेहतर होना या फॉरेन एक्सचेंज का बेहतर होना या खसारे का कम होना, फॉरेन रेमिटेंस का बढ़ना। स्टॉक एक्सचेंज तो कल तक गिर रही थी अहमद जवाद साहब, कल तक तो पिछले पूरा एक हफ्ता तो मंदी का रुझान रहा। एक हफ्ता है, लेकिन पिछले अगर 3-4 महीने में आप देखें तो ओवरऑल बड़ा अच्छा उसका रिस्पांस रहा है। कहने का मकसद ये है कि मैं इसको भी जस्टिफाई नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि हम एक आम आदमी जो है अगर उसको आटे और चीनी की कीमतों की वजह से उसको जो मुश्किलात हो रही हैं तो मैं उसको इकॉनमी पढ़ाऊँ कि चूँकि फॉरेन रिज़र्व बढ़ रहे हैं, चूँकि कोरोना हुआ था, चूँकि खसारा था, चूँकि पिछली हुकूमतों ने ये किया था। मैं ये समझता हूँ कि हमें इसका हल ढूंढना होगा, हमें महंगाई का।
اور ایک تو اس چیز کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ آبویسلی جب آپ 2 سال میں آپ کا جو روپیہ ہے وہ ڈی ویلیو ہوتا ہے، اور اس کی ریزن جو ہے وہ بھی ہم کئی دفعہ اس چیز کو ریپیٹ کر چکے ہوئے ہیں کہ وہ ایک آرٹیفیشل طریقے سے مینٹین کیا تھا. جب آپ نے ایک دم سے اس کو فلوٹ کیا مارکیٹ میں تو وہ نیچے گیا، اور ہماری جیسی اکانومی جو ہے جس کا انحصار جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے امپورٹس کے اوپر ہوتا ہے، اور خاص طور پہ پیٹرول جو ہے جس کا پھر انڈائریکٹلی جو امپیکٹ ہوتا ہے سوئی گیس کے اوپر، بجلی کے اوپر، پھر کنزیومر پرائسز کے اوپر. تو یہ سارے امپیکٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ انڈائریکٹلی جو ہے امپیکٹ آیا ہے. لیکن احمد جواد صاحب، ایک عام آدمی یہ جاننا چاہتا ہے کہ ایک ایسی جماعت جو کہ انصاف کی بات کیا کرتی تھی، ایک ایسی جماعت جو کہ کہا کرتی تھی کہ یہ ایکسٹرا ٹیکسز لے رہے ہیں پیٹرولیم مصنوعات پہ، نون لیگ والے، ان کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے اندر جو کمی کرنی چاہیے، اتنا اضافہ جو ہوا وہ اس کو اور مزید کم کرنا چاہیے. ایک ایسی جماعت جو کہ کہا کرتی تھی کہ جہاں مہنگائی بڑھ جائے وہاں جان لے کے کرپشن ہو رہی ہے. تو اگر وہی سارے منطق ہم پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں لگانے لگے تو آٹے کی قیمتیں، چینی کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، یوٹیلیٹی سٹور میں نہیں ہے، گھی بھی یوٹیلیٹی سٹور میں نظر نہیں آ رہا. تو ہم وہی والی منطق ادھر اپلائی کریں، مطلب قیمتیں اس لیے بڑھ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں کرپشن ہو رہی ہے. نہیں دیکھیں، کرپشن کو تو نہیں میں اس کے ساتھ ریلیٹ کروں گا، لیکن یہ ضرور ہے کہ قیمتوں کے ایک تو آپ کی روپی ڈی ویلیویشن ہوئی ہے، کرونا 6 مہینے جو اس سے اکنامک ایکٹیویٹی زیرو ہوئی ہے. اب جا کے جو ہے اب آہستہ آہستہ آپ کے اکانومی جو ہے وہ اس میں چیزیں ٹیک آف کر رہی ہیں، دوبارہ سے اکنامک ایکٹیویٹی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ 5-6 مہینے پاکستان کے لیے بڑے کروشل ثابت ہوئے ہیں. پاکستان کے ادارے جو ہیں، اگر آپ کسی بھی ادارے کو لے لیں، PIA کو لے لیں، ریلوے کو لے لیں، دیکھیں اس کورونا کے دوران وداؤٹ اینی ریونیو جنریشن ایک بڑے بڑے ادارے کا کس طریقے سے سروائیو کرنا، تنخواہیں بھی دینا، اس کو قائم بھی رکھنا، اس کو رن بھی کرنا، آبویسلی یہ سارے کا سارا برڈن جو ہے گورنمنٹ کے اوپر آیا. اچھا، آج آپ نے PIA کی، ریلوے کی ابھی بات کر دی، تو آج کابینہ کی جو ملاقات تھی اس کے اندر بھی عمران خان صاحب نے PIA کی ریویمپنگ کی بات کی. PIA کی ریویمپنگ کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ادارے ہیں ان کو درست کرنے اور درست سمت پہ ڈالنے کی بات کی. آج پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو 2.25 سال ہو گیا. یہ تمام ریویمپنگ کرنا 2.25 سال بعد کیوں یاد آئی عمران خان صاحب کو، جبکہ انہوں نے یہ کہا تھا، ہم صحافیوں سے ملاقات میں یہ کہا تھا کہ 6 مہینے مجھے دے، 6 مہینے کے بعد میں پاکستان کو صحیح کر دوں گا. اینڈ وی ڈو ناٹ ڈاؤٹ ہز انٹینشن، بٹ اٹ واز ناٹ سین پریکٹیکلی، آن گراؤنڈ نہیں نظر آیا. دیکھیں اس میں انیکا ایک تو یہ ہے کہ ریویمپنگ، ریفارمز اور اداروں میں بہتری لے کے آنا، یہ تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے. یہ تو آپ کو PTI حکومت کے 4تھے سال میں بھی آپ کو نظر آئے گا، اس کے آخری سال میں بھی نظر آئے گا. پورا ایک ملک کا نظام جو ہے وہ تو ایک کانسٹنٹ پروسیس ہے، اس کی بہتری لانے میں شاید آپ کو پورے 10 سال لگ جائیں. نہیں، لیکن احمد جواد صاحب، جہاں آپ بہتر بیوروکریٹ لا کر لگا دیتے ہیں وہاں تو ہفتے کے اندر اندر تبدیلی نظر آنے لگ جاتی ہے. لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی، کیا حال تھا آج سے 2 ہفتوں پہلے؟ کوئی نئے بیوروکریٹ آئے ہیں، کوئی نئے سربراہ آئے ہیں اس کے، اور ہفتے کے اندر لاہور کا حلیہ تبدیل نظر آنے لگ گیا، صاف صفائی ہونے لگ گئی ہے. تو کیا ول نہیں ہے اچھے بیوروکریٹس لگانے کی؟ کیونکہ جہاں آپ نے اچھا بیوروکریٹ لگایا وہاں ہمیں کام بھی نظر آنے لگ گیا. دیکھیں انیکا، اسی وجہ سے آپ کو بار بار جب تبدیلیاں نظر آتی ہیں، ایک تو وہی طریقہ کار ہے جو پچھلی حکومتوں کا تھا کہ اگر آپ نے ایک بیوروکریٹ کو لگایا ہے اور وہ آپ کے پرسنل سرونٹ کے طور پہ تو بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے اور اس کی ویسے پرفارمنس اچھی نہیں ہے تو وہ کنٹینیو کرے گا. لیکن ہمارے دور حکومت میں ایک یہ چیز تو سامنے آئی ہے کہ ہر ایک کی پرفارمنس کے اوپر ایک زیرو ٹالرنس ہے. اگر اس میں کوئی ڈس آنیسٹی کا، کوئی انٹیگریٹی کا ایشو آتا ہے یا پرفارمنس کا ایشو آتا ہے تو چینج کیا جاتا ہے. اسی وجہ سے جو کہ ہمارے پہ تنقید بھی ہوتی ہے کہ جی پنجاب میں آپ نے 5 IGs جو ہیں چینج کر دیے. چینج کیے ہیں وہ تو پھر ناانصافی والی بات ہو گئی تھی نا، ان اے سینس کہ CCPO کی وجہ سے IG تبدیل ہو رہا ہے، اور وہ CCPO نے کیا کیا بھونڈے بیانات نہیں دیے آ کر میڈیا پر. دیکھیں وہ ایک جو موٹر وے ریپ انسیڈنٹ کے حوالے سے اس کا ایک کلپریٹ نہیں ملا. وہ دیکھیں اس پہ انہوں نے اپالوجائز بھی کر لیا. وہ معافی جیسی مانگی تھی احمد جواد صاحب، نہ ہی مانگتے تو بہتر تھا ویسے، معذرت. لیکن اب ان کی پرفارمنس کی طرف آ جاتے ہیں نا. دیکھیں CCPO لاہور کو 3 مہینے کا ٹارگٹ دیا گیا اور انہوں نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ لاہور کے اندر لا اینڈ آرڈر جو ہے اس کو ریوائیو کر کے دیں گے، ریکور کر کے دیں گے. ایک ٹاسک دیا گیا ہے نا.
اگر وہ نہیں پرفارم کریں گے تو آپ بھی ظاہر اس کو دیکھیں گے, حکومت بھی اس کو دیکھے گی. میں اس ٹاپک کی طرف جانا نہیں چاہ رہی تھی, لیکن کیونکہ ویسے بھی یہ کیس ڈسکس کرنے سے منع ہے, تو ول ڈسکس دس ایٹ سم ادر پوائنٹ. لیکن یہ کیس جو ہے یہ بہت زیادہ ایک خطرناک موڑ کی طرف جا رہا ہے. بٹ لیٹس کم ٹو دا پوائنٹ جہاں ہم لوگ سیاست کی گفتگو کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت 2.25 سال کے اندر جو پرفارمنس دکھا پائی, مہنگائی کی فارم میں ایک عام شہری پریشان ہے, یہ آپ بھی مانتے ہیں, یہ پرائم منسٹر صاحب بھی مانتے ہیں. یہ چیز موقع دے رہی ہے اپوزیشن جماعتوں کو آپ لوگوں کے خلاف محاذ آرائی کرنے پر. آپ لوگ خود مواد دے رہے ہیں اپوزیشن کو کہ یہ لیجئے, یہ کام نہیں ہو سکا, کریں اس کے خلاف نعرے. نہیں دیکھیں, اپوزیشن کو مواد دینے کی بات نہیں ہے. حکومت کہ اگر آپ اگر دیکھتے ہیں کہ اس میں ڈیفیشنسیز ہیں, اس پہ تنقید کی جا سکتی ہے, تو لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے بہت اچھے کارنامے بھی ہیں. اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 2 سال میں 3 بڑے چیلنج جو ہیں اس حکومت کو پیش آئے. سب سے پہلا چیلنج تھا سیکیورٹی کا, جو کہ انڈیا کے حوالے سے, چاہے وہ پلوامہ ہے یا 5 اگست ہے, اس کو جس طریقے سے اس حکومت نے رسپونڈ کیا. دوسرا اس کا جو چیلنج تھا کہ آپ ایک بینکرپسی کی اکانومی آپ نے انہیرنٹ کی, اور آپ نے اسے کرونا سے پہلے آپ نے آلموسٹ اس کو ایک ٹیک آف پوزیشن میں لے گئے تھے. اس کے سارے اکنامک انڈیکیٹرز جو دنیا ایکسپلین کرتی ہے اس کے مطابق میں بات کر رہا ہوں, کوئی اپنی میں بات نہیں کر رہا. تیسرا سب سے بڑا چیلنج جو تھا وہ کرونا کے حوالے سے تھا, جس سے بڑی بڑی طاقتیں جو ہیں, بڑے بڑے ملک جو ہیں وہ کولیپس کر گئے ہیں. آپ انگلینڈ کی حالت دیکھیں, آپ امریکہ کی حالت دیکھیں. لیکن اس کو بھی اگر دیکھا جائے تو اس کی ہینڈلنگ کو بھی اگر آپ دیکھیں تو نہ صرف یہ ہے کہ کرونا کو کنٹین کرنا, بلکہ اس میں ٹائملی ڈیسیشنز کر کے اکانومی کو ریوائیو کرنا. آج بھی بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک کے اندر جو ہے, آپ اگر کسی سے پوچھیں کہ وہ امریکہ میں یا JFK کینیڈی ایئرپورٹ پہ اگر وہ اترتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ایئرپورٹ پہ ایک دکان کھلی نہیں ملے گی, ایک شاپ, پورا ایئرپورٹ جو ہے وہ ایک قبرستان کا نمونہ پیش کر رہا ہوگا. لیکن آپ اگر اپنے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ چلے جائیں تو آپ کو زندگی واپس نظر آ گئی ہے. آپ کے اندر اکانومک ایکٹیویٹیز ہیں, دکانیں ہیں, بزنس ہیں, اسکول آپ کے کھل چکے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. SOPs کو فالو کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, ساتھ ہی ساتھ وارن بھی کیا جا رہا ہے کہ اس کی سیکنڈ ویو بھی آ سکتی ہے. تو دیکھیں حکومت نے 3 بڑے چیلنجز جو ہیں اپنے 2 سال میں ان کو بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا. چلیے یہ بتا دیں, اب چوتھا بڑا چیلنج ہے وہ میں مہنگائی سمجھتا ہوں, وہ میں مہنگائی سمجھتا ہوں. آ جاتے ہیں نا ذرا, وہ جوائنٹ اپوزیشن ہے, ساری بڑی جماعتیں جنہوں نے کئی دفعہ پاکستان پہ رول کیا, جو سیاست میں بڑے منجھے ہوئے ہیں, وہ آپ لوگوں کے اگینسٹ کھڑے ہیں. اور انہوں نے پہلا جلسہ کرنا بلوچستان سے, اور اس کے بعد پھر آن ورڈ دسمبر اور جان کے شروعات میں, دسمبر کے اینڈ پہ آپ لوگوں کے لیے مشکلات میں اضافہ کرنا. کیا کوئی اسٹریٹجی ہے حکومت کے پاس, یا وہی جب آئے گا تب دیکھیں گے والی بات؟ نہیں, اس میں دیکھیں انیکا, میں یہ کہوں گا کہ حکومت کی اسٹریٹجی کا جو سب سے بڑا انحصار ہے وہ اپنی پرفارمنس کے اوپر ہونا چاہیے. اپوزیشن کا کام ہے تنقید کرنا, اور اپوزیشن آپ کی حکومت کو گرانے کی بھی کوشش کرتی ہے, جیسے کہ ابھی کر رہی ہے. اس کے پیچھے ریزنز جو ہیں, دیکھیں کوئی بھی نیشنل ایجیٹیشن جو ہے پاکستان کی, آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, آپ ایوب خان کے دور سے لے کے بھٹو کے اگینسٹ, اور اس کے بعد ضیاء اللہ کے دور میں, اور اس کے بعد مشرف کے دور میں, اس کے بعد لائرز موومنٹ, اور اس کے بعد PTI کا دھرنا, آپ دیکھیں تمام نیشنل ایجیٹیشنز جو ہوتی ہیں ان کے نیچے جو ہے ایک مورل جسٹیفیکیشن ہونی چاہیے. آپ جو تحریک پبلک کی مدد سے چلانا چاہتے ہیں, اس تحریک کی بنیاد جو ہے ان مورل گراؤنڈز پہ نہیں کھڑی. کیوں ہمارا مورل گراؤنڈ یہ ہے کہ آئین کی پاسداری اور آئین کی بات. میں اسی پہ آ رہا ہوں, میں یہ کویسچن کہہ رہا ہوں, کیوں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی تحریک جو ہے وہ مورل اخلاقی گراؤنڈز کے اوپر نہیں کھڑی, اس لیے کہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ احتساب کے شکنجے میں ہے, یا تو کوئی ضمانت پہ ہے, یا اس کے اوپر کیس چل رہا ہے, یا وہ ملک سے بھاگا ہوا ہے, یا وہ جیل کے اندر ہے. اس صورتحال کے اندر ان کی تمام اخلاقی جسٹیفیکیشن جو ہے وہ واش ہو جاتی ہے, اور یہ سب کو نظر آتا ہے کہ یہ کیوں یہ تحریک چلانا چاہتے ہیں. یہ ان کے اپنے سروائیول کی جنگ ہے, اپنے پولیٹیکل سروائیول کی, اپنے فائنینشیل سروائیول کی, اپنے سٹیکس کے سروائیول کی. مجھے کوئکلی اسٹریٹجی بتا دیں, کیا کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف؟ دیکھیں میں تو اس میں ایک تو جیسے کہ انہوں نے جنوری میں انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے استعفے تک جائیں گے, یا لانگ مارچ جو ہے اسلام آباد کی طرف کریں گے, اور اس سے پہلے 2-3 مہینے میں یہ مختلف شہروں میں جلسے کریں گے. بالکل کریں, اپوزیشن کا حق ہے, اپنی پریزنس کو شو کریں.
मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रेटजी है इन 3 महीने में वो परफॉर्मेंस के ऊपर होनी चाहिए, और उस परफॉर्मेंस में मैं जिस चीज़ की तरफ मैं रिकमेंड करूँगा वो है महंगाई के ऊपर कंट्रोल। अगर हमने पब्लिक को सेटिस्फाई कर लिया महंगाई के ऊपर, तो मैं आपको ये बताऊं कि अपोजिशन जब तहरीक के लिए बाहर निकलेगी तो आवाम उसके साथ खड़ी नहीं होगी। ठीक है, लेकिन हमें महंगाई को कंट्रोल करना होगा, गवर्नेंस को, अपनी परफॉर्मेंस को। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक ओहदेदार की तरफ से एक FIR कटवाई गई। कौन सा ओहदेदार है? वो आपके अपने तंजीम के लोग हैं, पाकिस्तान तहरीक नहीं, इंसाफ देखें, के लोग अब हैं। ओहदेदार का एक तो मतलब ये होता है कि पाकिस्तान लोकल लेवल के, नॉट नेशनल लेवल बट लोकल नहीं, लेवल। इवन लोकल लेवल पे भी देखें, एक तो जब हम ओहदेदार मुझे कहते सवाल हैं, तो मुकम्मल करने दो। चलें प्लीज प्लीज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक ओहदेदार की तरफ से FIR कटवाई जाती है, जो भी PMLN के 43 लीडर्स हैं। खान साहब कहते हैं मुझे नहीं पता, मैं इस बात से खुश नहीं हूँ, FIR नहीं काटनी चाहिए, ये गलत हुआ है। लेकिन बाद में जो FIR काटने वाला शख्स होता है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओहदेदार, ये गुड कॉप बैड कॉप तो नहीं प्ले हो रहा? नहीं, देखें, इसमें थोड़ी सी मैं इसमें क्लैरिफिकेशन कर दूं। देखें, जब हम कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओहदेदार, तो उसका मतलब ये होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम के अंदर जो है वो किसी एक ओहदे पे, चाहे वो लोकल लेवल पे है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, किसी भी लेवल पे, वो उसको ओहदेदार कहते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एफिलिएशन रखने वाला या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई मेंबर, वो एक अलग चीज़ है। और अगर किसी ने ये, देखें, ये राइट आपको भी है, मुझे भी है। मैं अगर समझता हूँ कि कोई लीडरशिप या कोई पॉलिटिकल लीडरशिप या कोई भी जो है वो पाकिस्तान से गद्दारी का मुर्तकब हो रहा है, मेरी राय में, मैं ये नहीं कह रहा कि वो हो रहा है या नहीं हो रहा, मेरी राय में अगर ऐसा है तो मेरा ये इस कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक मेरा राइट है कि मैं अदालत का रुख कर सकता हूँ और मैं वहाँ पे ये दरख्वास्त रख सकता हूँ, मैं FIR के लिए जा सकता हूँ। मैं गुड कॉप बैड कॉप नहीं, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई पार्टी की तरफ से ऐसी, हमारे पार्टी के अंदर एक बाकायदा एक डिपार्टमेंट है, कोई भी ओहदेदार जो है एट ए जोन इस किस्म का इनिशिएटिव नहीं ले सकता। अगर वो लेता है तो देन ही इज आंसरेबल टू आवर, हमारी अपनी डिसिप्लिनरी कमेटी है जो इन चीज़ों को देखती है, वो ऐसा नहीं कर सकता। कोई अगर ओहदेदार नहीं है, अपनी ज़ाती कैपेसिटी में किसी का इनिशिएटिव है और हाँ वो विजिबल नज़र आता है PTI के अंदर, तो एक मेंबर के तौर पे, एक सपोर्टर के तौर पे, तो उसका मैं कुछ नहीं कह सकता। है तो ओहदेदार, यानी आप लोग डिसिप्लिनरी कार्रवाई करेंगे। अहमद जवाद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद फिर ज़रा ऑपोजिशन का मौक़िफ़ भी लेने की कोशिश करते हैं। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे अहमद जवाद साहब से। अताउल्लाह तारर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमाओं में से एक और अ वेरी थॉरो जेंटल पर्सन। बहुत शुक्रिया अता साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अता साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त बहुत ही ज़्यादा जारहाना सियासत करते हुए नज़र आ रही है, लेकिन सबसे पहले तो इस बात का जवाब दे दें कि जरदारी साहब कह रहे हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बात कही है कि जरदारी साहब ट्रस्टवर्दी नहीं है, जिसकी रिजेक्शन और रिफ्यूज़ल या रिबटल नवाज शरीफ साहब के तरफ से खुद आ गया, वो कहते हैं किसी के कहने पे की है। आपकी नज़र में जरदारी साहब का इशारा किस तरफ हो सकता है? देखिए, पहली बात तो ये है कि तकरीबन 30-35 साल के उनके बड़े दरीना ताल्लुकात हैं आसिफ अली जरदारी साहब और ख्वाजा आसिफ साहब के, और उनके ज़ाती नौयत के ताल्लुकात थे। मैं प्रिवी हूँ कि वो एक दूसरे से बहुत एक कुर्बत रखते थे। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने क्लैरिफिकेशन दी, ख्वाजा आसिफ साहब ने माजरत की। मैं समझता हूँ कि वो मामला अब ख़त्म हो गया है, मगर ऑब्वियसली जरदारी साहब ने कोर्ट से निकलते हुए लबकुशाई ज़रूर की कि जी उन्होंने किसी के कहने पर किया होगा। अब ये या जरदारी साहब बता सकते हैं या पीपल्स पार्टी बता सकती है कि उनका इशारा किस तरफ था, बट मैं समझता हूँ कि एक ज़रूर ये फेज़ आया था जिसमें एक स्टेटमेंट आई, उस पर रिएक्शन भी आया, बट आई बिलीव इट इज़ नाउ बिहाइंड अस, और उससे हम आगे आ गए हुए हैं। और ख्वाजा साहब ने जब क्लैरिफिकेशन भी कर दी और माजरत कर ली, तो मैं समझता हूँ कि अब ये मामला काफ़ी डाई डाउन कर गया है, और इंशाल्लाह जो PDM की मूवमेंट है उस पर इसका किसी किस्म का कोई इफेक्ट मैं नहीं देखता। अच्छा अता साहब, ये आप बिलीव करते हैं कि ये मामला डाई डाउन कर गया है, ऑपोजिशन होप भी यही करेगी कि ये मामला डाई डाउन कर गया है, लेकिन
یا اپوزیشن ایسی ہے جس نے بہت دفعہ ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما اور ایک دوسرے کا ہاتھ جھٹکا بھی؟ ماضی میں ہم نے اپوزیشن کے اتحاد کا شیرازہ بکھرتے ہوئے بھی دیکھا اور اپوزیشن کرچی کرتے ہوتے ہوئے بھی دیکھا. اب انفارچونیٹلی عوام یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اپوزیشن کا اتحاد اس قدر طاقتور نہ ہو پائے کہ وہ جو پیک درکار ہوتی ہے کسی بھی حکومت کو گھٹنوں پر لانے کے لیے وہ اس لیول تک جا سکے. اس لیے کیونکہ شروع میں ہی کہیں نہ کہیں دراڑیں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں تو پھر ابتدائے عشق ہے ہوتا ہے کہ آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ وہ والی سچویشن نہ ہو جائے کہیں. دیکھیے کل جب پی ڈی ایم کے مرکزی عہدیداران کا اعلان کیا گیا تو مولانا فضل الرحمان کی صدارت کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کو اور راجہ پرویز اشرف صاحب کو بھی ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں اور ایک کو نائب صدر اور دوسرے کو جنرل سیکرٹری مقرر کیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح کی بات ہوتی تو شاید یہ اتنی خوش اسلوبی کے ساتھ یہ معاملات ایمیکیبلی طے نہ ہو پاتے, بٹ وہ ہو گئے ہیں. اور ماضی میں آپ کی بات بالکل درست ہے اینڈ آئی ایڈمٹ کہ ہمارا بہت آئیڈیل ریلیشن شپ نہیں رہا, وہ چاہے چیئرمین سینٹ کے انتخابات ہوں, وہ وزیر اعظم کا الیکشن ہو. اپوزیشن پہ ضرور ایسے وقت آئے ہیں کہ جہاں پہ اپوزیشن تھوڑی بہت ڈیوائیڈڈ بھی رہی ہے, ڈفرنس آف اوپینین بھی نظر آیا ہے. مگر میں یہ پچھلے 2.25 سال جس پروسیس سے ہم گزرے ہیں اور میں ایک عینی شاہد رہا ہوں تمام معاملات کا بطور ڈپٹی سیکرٹری جنرل اپنے پارٹی کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی متحد اپوزیشن اب ہے ماضی میں کبھی نہیں تھی. آبجیکٹو اور گول بڑا کلیئر ہے اور اس طرح کی موومنٹ دیکھیے اے پی سیز پہلے بھی ہوئیں, بٹ اس طرح کی اے پی سی ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوئی ہے. سارے یونانیمس ہیں, چارٹر آف ڈیمانڈز کلیئر ہے, جو کمیٹیاں آگے بن رہی ہیں, جو آگے کوارڈینیشن ہو رہی ہے, وی آر ایبسلیوٹلی کلیئر آن دیٹ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اپوزیشن متحد ہے اور متحد رہے گی, اور ہماری روز کی بنیادوں پہ جو میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے, اور جو آگے اسکیجول بھی طے پایا ہے جلسوں کا, باقی معاملات کا, احتجاجی مظاہروں کا, اس میں تمام پارٹیز جو ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو یونائٹڈ نظر آئیں گی. رائٹ. اچھا عطا صاحب, اب یہ جو یونٹی ہے اس کا ریاکشن بھی آپ کو نظر آئے گا صوبائی حکومتوں کی طرف سے بھی اور وفاقی حکومت کی طرف سے بھی. ایک ایف آئی آر پاکستان مسلم لیگ نون کے 43 لیڈران کے خلاف کروائی گئی. اس ایف آئی آر پہ پرائم منسٹر نے کہہ دیا کہ یہ ایف آئی آر نہیں ہونی چاہیے, اظہار برہمی بھی کیا اور لا تعلقی کا اظہار بھی کیا. آپ سمجھتے ہیں پھر بھی کہ اس ایف آئی آر میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے حکومت کا کوئی ہاتھ ہو سکتا ہے, یا ڈو یو بلیو جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے لیڈرشپ سے؟ انیکا صاحبہ تھینک یو ویری مچ, بڑا پرٹیننٹ آپ کا کویسچن ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جب سیڈیشن کا یا غداری کا مقدمہ قائم ہوتا ہے تو وہ کسی انڈیویجول کی درخواست پہ بغیر اعلیٰ حکام کو بتائے کیس رجسٹر نہیں کیا جا سکتا. میں خود اس میں نامزد ہوں, یعنی اس میں 2 فارمر پرائم منسٹرز ہیں, سٹنگ پرائم منسٹر آزاد کشمیر ہیں, 3 فوج کے فارمر جنرلز اس میں ہیں. تو یہ تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی نالائکی اور نااہلی ہے کہ ایک پرچہ اس طرح کا ہو جائے اور ان کو کانوں کان خبر نہ ہو. کل فواد چودھری صاحب کا بیان کہ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں اور یہ بالکل اظہار لا تعلقی فرام دا پرائم منسٹر. پھر شہباز گل صاحب نے باقاعدہ ایک ٹویٹ کر کے اور سٹیٹمنٹ جاری کر کے اس کا جواز پیش کیا کہ جی یہ غداری نہیں ہے, یہ سیڈیشن ہے, اور اس کے فرق بتائے کہ پرچہ کیسے رجسٹر ہوا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ایک یو ٹرن ہے. جب بیک لیش دیکھا گیا میڈیا کے اوپر اور انہوں نے دیکھا کہ جو انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں وہ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, تو حکومت نے میرا خیال ہے اس پہ ایک یو ٹرن لیا ہے, اور جس شخص کی طرف سے یہ درخواست دی گئی تھی اس کی تصاویر آئی ہیں گورنر پنجاب کے ساتھ, عمران خان صاحب کے ساتھ, پی ٹی آئی کے مختلف جو ہیں وہ رہنماؤں کے ساتھ. تو یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے. ایک عام آدمی, ایک غریب آدمی بیچارہ تھانے میں جائے, اس کا کیس تو رجسٹر نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا, اور میں اس میں ایک نئی بات بھی کرنا چاہتا ہوں, ابھی تک یہ بات کسی نے کی نہیں ہے, میں آپ کی توسط سے یہ عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب نئے سی سی پی او عمر شیخ کی کارستانی ہے. ان کو جن حالات میں لایا گیا, جیسے انسٹال کیا گیا, اور ان سے جو توقعات تھیں وہ ان توقعات پہ پورا اتر رہے ہیں. ان کو لگانے والے کلیئر پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ کہہ رہے ہیں عطا صاحب, یہی تو وہ آپ پہ بلیم کرتے ہیں کہ پی ایم ایل این بیوروکریسی کو پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس کے ذریعے ستیاناش کر چکی ہے, اور آپ اب پی ٹی آئی پہ الزام لگا رہے ہیں. دیکھیے جو بیوروکریسی کی اپوائنٹمنٹ تھی شہباز شریف صاحب کے دور میں, شہباز شریف صاحب سے
پورے جو ہمارے پولیٹیکل سٹرکچر ہے میں نے ایم پی ایس کا گلہ یہ رہتا تھا کہ جی آپ افسروں کی زیادہ سنتے ہیں, آپ تعیناتیوں کے وقت ہمیں پوچھتے نہیں ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, پورے 10 سال اور خدا کو حاضر ناظر جان کے کہ جتنی بھرتیاں ہوئی سرکار میں میرٹ پہ ہوئیں, کوئی ایک بھرتی پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا کے کہہ سکتا کہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ تھی. باقی جو بیوروکریٹس کی پوسٹنگ ٹرانسفرز, میں آپ کو بتاؤں نیکا صاحبہ, میں کیونکہ شہباز صاحب کے ساتھ بڑا کلوزلی کام کیا ہے, 3 انٹیلیجنس ایجنسی سے افسروں کی رپورٹس آتی تھیں, ان کے مطابق ان کی انٹیگریٹی کو دیکھتے ہوئے انہیں تعینات کیا جاتا تھا, اور انٹرویو کرتے ہوئے کہا جاتا تھا کہ اگر میرے دفتر سے بھی آپ کو غلط کال آئے غلط کام کے لیے, آپ نے وہ کام نہیں کرنا. اور میں ایسے یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو آئی جی 10 سال کے دوران تھے باعزت ریٹائر ہوئے. آپ شوکت جاوید صاحب کو دیکھ لیں, طارق سلیم ڈوگر صاحب کو دیکھ لیں, حاجی حبیب الرحمان صاحب کو دیکھ لیجئے, سارے آئی جی باعزت اپنا ٹینیور انہوں نے پورا کیا. چیف سیکرٹریز نے باعزت ٹینیورز گزارے. ادھر تو ایک شکایت لگتی ہے کہ یہ پولیٹیکل ہمارے کام نہیں کر رہے, اور وہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ 6 آئی جی تبدیل ہو جاتے ہیں, 5 چیف سیکرٹری تبدیل ہو جاتے ہیں, اور کرونا کے دوران سیکرٹری ہیلتھ کو تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو یہ کون سی بیوروکریسی ہے؟ اور یہ جو عمر شیخ صاحب کو تعینات کیا گیا ہے, یہ صرف اور صرف مسلم لیگ نون کو پولیٹیکلی وکٹمائز کرنے کے لیے شہزاد اکبر صاحب کی ماں پہ تعینات کیا گیا ہے. اور یہ جو سیڈیشن کا پرچہ ہے شدرا والا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی کا ایک شاخسانہ ہے کہ ایک ایسی سیاسی جماعت پہ اس طرح کا پرچہ ہو جانا اور حکومت کا کہنا ہمیں پتہ نہیں ہے. تو یہ پرچے اتنی آسانی سے نہیں ہوتے, یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے, یہ پوری ملی بھگت سے ہوا ہے, اور حکومت اس سے بخوبی واقف بھی تھی, اور یہ صرف اور صرف پولیٹیکلی وکٹمائز کرنے کے لیے کیا گیا ہے. انٹرسٹنگ. اچھا, آج ایک بڑی انٹرسٹنگ بات شبلی فراز صاحب نے اپنی پریس بریفنگ میں کہی, اور وہ کہی کہ جو ایک سیاسی جماعت, اشارہ آپ کی طرف, بات کر رہی ہے وہی دشمن کو سوٹ کر رہا ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ملک کی بڑی سیاسی جماعت وہ گفتگو کر رہی ہو جو کہ بعد میں دشمن ایکسپلوئٹ کر سکتا ہو؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے اوپر اس وقت بہت سارے, پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر بہت سارے غداری کے مقدمے ہونے کی, ایف آئی آر ہونے کی بات تو الگ ہے, لیکن اس طرح کی گفتگو بھی چل رہی ہے. عطا صاحب, یہ ایک بہت بڑا بلیم ہے ایک پاکستان کی ایسی جماعت کے اوپر جہاں جس کے سربراہ ہی 3 دفعہ پاکستان کے پرائم منسٹر رہے ہوں. ہاؤ ڈو یو جسٹیفائی دیٹ؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ جب آپ سیاسی میدان میں کسی کا مقابلہ نہ کر سکیں, اور آپ نے لوگوں کا بھی جینا اجیرن کر دیا ہو, لوگ پرانے پاکستان کو یاد کریں کہ جہاں پہ آٹا بھی سستا تھا, چینی بھی سستی تھی, آج دیکھیں 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 1500 ہو گئی ہے, چینی 100 روپے کلو سے اوپر مل رہی ہے. تو یہ جب آپ نے اس طرح کے کام کیے ہوں, آپ نے لوگوں کو بے روزگار کیا ہو, آپ نے لوگوں کو غربت کی لکیر کے نیچے دھکیل دیا ہو, آپ کے پاس کوئی ایسا پروجیکٹ نہ ہو مقابلہ کرنے کے لیے, اور آپ سیاسی میدان میں بھی مقابلہ نہ کر سکیں, ایک کھوکھلا نعرہ احتساب کا لگائیں اور اپنے سیاسی مخالفین کو اندر کر دیں. آپ کے ساتھ جو آپ کی صفوں میں وزراء بیٹھے ہیں وہ آٹا سکینڈل میں بھی انوالو ہوں, وہ چینی سکینڈل میں بھی انوالوڈ ہوں, وہ دوائیوں کے سکینڈل میں بھی انوالوڈ ہوں, وہ یہ جو آئی پی پیز ہیں پاور پروجیکٹس کے سکینڈلز میں بھی انوالوڈ ہوں, اور وہ کابینہ کی پوزیشنز میں بیٹھے ہوں, ان کی کوئی باز پرس نہ ہو, جہانگیر ترین ملک سے چلے جائیں, زلفی بخاری کو پوچھے کوئی نہ. تو میرا ماننا یہ ہے کہ یہ سب سے آسان کام ہے کہ جب اپنے مخالف کا آپ سامنا نہ کر سکیں, اس کی کارکردگی کا مقابلہ نہ کر سکیں, سیاسی طور پہ اس کا مقابلہ نہ کر سکیں, تو آپ غداری کا الزام لگا دیں. مجھے یہ بتائیے کہ جب ایس ایچ او شادرہ نے سٹنگ پرائم منسٹر آزاد کشمیر کو غداری کے مقدمے میں بک کیا, کیا کشمیر کاز اس سے ہرٹ نہیں ہوگا؟ کیا پی ایم آزاد کشمیر انٹرنیشنل فورمز کے اوپر یہاں پہ رہتے ہوئے ہمیشہ کشمیر کاز کے لیے ایک بڑی بلند آواز نہیں اٹھاتے؟ کیا وہ فورسفلی بات نہیں کرتے؟ تو یہ دیکھیے, امریکہ میں 1950s میں ایک سینیٹر جوزف میکارتھی تھے, انہوں نے ایک شروع کیا تھا ٹرینڈ کہ وہ کولڈ وار کے دوران ہر بندے پہ الزام لگاتے تھے کہ یہ سوویٹ سپائی ہے, کیونکہ کولڈ وار چل رہی تھی. سیاسی مخالفین کا مقابلہ وہ ایسے کرتے تھے کہ جی یہ جو ہے, یہ شخص جو ہے یہ جاسوس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کرنے کو باتیں میرے پاس بہت ہیں نیکا صاحبہ, میں آپ کو 1 2 3 4 کر کے بتا سکتا ہوں فورن انفلوئنسز کے حوالے سے, بٹ یہ گیم میرا خیال ہے بند ہونی چاہیے. ہم غداری کے اور حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ نہ بانٹیں. اگریڈ. اچھا عطا صاحب, لاسٹ سوال, اور وہ یہ کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میری انوار الحق کاکڑ صاحب سے بات ہو رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ بلوچستان کی آواز کے بارے میں آج اپوزیشن کو یاد آیا ہے, اس سے پہلے کدھر تھے؟ پی ایم ایل این کی حکومت رہی, 2 سی ایمز تبدیل ہوئے, ڈاکٹر مالک
اور دوسرے اس کے بعد پھر جب آپ لوگوں کی حکومت گری، پی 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 نون رہی کہ وہ گورنمنٹ گرانے میں ایک آپ لوگوں کی گورنمنٹ گرانے میں ان کا ہاتھ تھا، تو ایک سرٹن انفلوئنس بلوچستان میں ان کا بھی تھا. مولانا فضل الرحمان تو کہتے ہی ہیں کہ میرا بلوچستان میں اپنے علاقوں کے اندر بڑا انفلوئنس ہے. تو آپ لوگ اب آواز بلند کر رہے ہیں جب کام بہتری کی طرف جا رہے ہیں. دس از واٹ سینیٹر انوار ہیڈ ٹو سے. دیکھیے بڑا سمپل ہے کہ ایک تو جو ڈاکٹر مالک نیشنل پارٹی سے جن کا تعلق تھا ان کے ساتھ ہمارا اگریمنٹ تھا کہ آدھی ٹرم وہ پوری کریں گے کیونکہ میجورٹی ہماری تھی، اور آدھی ٹرم ہمارے چیف منسٹر پوری کریں گے. جب ان کی آدھی ٹرم گزر گئی تو باقی آدھی ٹرم ہم نے پوری کی. وہ ایک پولیٹیکل ہمارا کنسنسس تھا، اس میں ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. بٹ وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے اگر آپ بلوچستان کے دورے دیکھیں، وہ گوادر پورٹ کی ڈیولپمنٹ کے لیے انہوں نے کتنے فنڈز کا اجرا کیا، وہ گوادر کتنی دفعہ گئے، وہ مکران کوسٹل ہائی وے کے حوالے سے انہوں نے کیا کیا فنڈز کا اجرا کیا. ابھی بھی جو تصاویر آپ دیکھتے ہیں جب وہ تمام سٹیک ہولڈرز کو، جس میں جنرل راحیل شریف ان کے ساتھ موجود ہیں، وہ کہیں پہ کسی پروجیکٹ کی انوگریشن کر رہے ہیں، کہیں پہ بلوچستان کے سٹیک ہولڈر سے میٹنگ کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کو پوری اونرشپ دی گئی. اور وزیر اعظم نے نواز شریف صاحب نے جتنے وزٹس بلوچستان کے کیے وہ کم ہی کسی اور صوبے کے انہوں نے کیے. آبویسلی پنجاب سے ان کا تعلق ہے، وہ گھر ہے ان کا، مگر اس کے باوجود وہ بلوچستان گئے، بلوچستان کے مسائل کو سنا اور ان کو حل کرنے کی بھی کوشش کی. اور سی پیک کے تحت دیکھیے، سی پیک کو پاکستان میں جس طریقے سے امپلیمنٹ کیا اور سی پیک کے حوالے سے جتنے منصوبے ہیں وہ میاں نواز شریف کے دور میں لگے اور جتنی فنڈنگ آئی وہ اس دور میں لگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کی ترقی میں بڑا فعال کردار ہماری جماعت کا ہے اور ہمیں بڑا فخر ہے اس کردار. رائٹ اتار صاحب، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. اس سے پہلے احمد جواد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے اور سینیٹر انوار الحق کاکڑ بلوچستان سے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں کا بہت شکریہ. میں اپنے پروگرام کو یہیں اختتام پذیر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انیکا نثار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.